الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بداية له والدائم الذي لا نفاد له والأول الذي لا ولا لوليته والآخر الذي لا آخر لخليته والباقي بعد فناء الخلق الذي قدر الليالي والأيام وقسم فيما بينهم الأقسام. فتبارك الله الملك العظام. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام مولانا ومقتدانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه العظيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العلي العظيم. آج کا ہمارا یہ تفسیر سورة قدر المباركه کے درس کے عنوان سے 26واں درس ہے. اس سے قبل ہم 25 درس اس سورہ مبارکہ کی تفسیر کے عنوان سے دے چکے ہیں، اور آج کا ہمارا یہ 26واں درس اس سورہ مبارکہ کی اس آیت شریفہ کے ذیل میں بسم اللہ الرحمن الرحیم تنزل الملائکت والروح فیہا بإذن ربهم من كل امر سلام هي حتی مطلع الفجر. یعنی ہماری گفتگو اس سے پہلے والے دو درسوں میں بھی غالباً سلام ہی کے بارے میں تھی، اور سلام ہی کے معنی میں تھی کہ سلام سے کیا مقصود ہے، سلام یعنی کیا، سلام سے کیا مراد ہے. تو آج کا ہمارا درس بھی اسی عنوان کے تحت ہے اس آیہ مبارکہ کی تفسیر میں. اس سے پہلے والے درس میں ہم نے دو درسوں میں قدر ممکن کوشش کی تفسیر المیزان سے اور تفسیر نمونہ سے آپ تک پہنچانے کی کہ سلام سے کیا مراد ہے، تفاسیر اس بارے میں کیا کہتی ہیں، مفسرین کا کیا نظریہ ہے. تو ہم نے قدر امکان کوشش کی آپ تک پہنچانے کی، اور ہم نے گزشتہ درس میں بھی اسی عنوان سے بیان کیا، اور ہمارا یہ 26واں درس بھی اسی عنوان کے تحت ہے کہ سلام سے کیا مراد ہے. تو اس سلسلے میں ہم تفسیر نمونہ سے ہی استفادہ کرتے ہوئے جلد 15 اور صفحہ 383. ہم نے اس سے قبل بعض باتیں اس عنوان سے بیان کی سلام کے عنوان سے کہ یہاں پر سلام سے مراد کیا ہے، کیا مطلب ہے سلام کا، اور تفسیر المیزان سے استفادہ کیا، اور تفسیر نمونہ سے بھی ہم نے گزشتہ درس میں استفادہ کیا. تو گزشتہ درس میں ہم نے یہ بیان کیا جو استاد آیت اللہ العظمیٰ مکارم شیرازی حفظہ اللہ نے اس بارے میں بیان کیا، اور کہ یہ رات آغاز سے اختتام تک سراسر سلامتی ہے. یہاں تک کہ بعض روایات کے مطابق تو اس رات میں شیطان کو زنجیر میں جکڑ دیا جاتا ہے. لہذا اس لحاظ سے بھی یہ ایک ایسی رات ہے جو سالم اور سلامتی سے قوام ہے. اس بنا پر سلام کے اطلاق جو سلامت کے معنی ہے، سالم کے اطلاق کے بجائے حقیقت میں قسم کی تاکید ہے. جیسا کہ بعض اوقات ہم کہہ دیتے ہیں کہ فلان آدمی فلان آدمی عین عدالت ہے. بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ اس رات پر سلام کا اطلاق اس بنا پر ہے کہ فرشتے مسلسل ایک دوسرے پر یا مومنین پر سلام کرتے ہیں. یعنی استاد مکارم شیرازی حفظہ اللہ
یہ فرماتے ہیں کہ بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ اس رات پر سلام کا اطلاق اس بنا پر ہے کہ فرشتے مسلسل ایک دوسرے پر یا مومنین پر سلام کرتے ہیں یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں اور آپ کے معصوم جانشین معصوم خلفاء کے حضور میں جا کر سلام عرض کرتے ہیں۔ بہرحال ہم یہ تک پہنچے تھے ان تفاسیر سے ان آراء سے کہ اس رات میں سلام امن اور کسی طرح کی نقمت اور پریشانی نہیں ہے بلکہ سلامی سلام ہے، کسی طرح کی نقمت اور پریشانی نہیں ہے۔ اللہ اس رات میں رحمتوں کا نزول فرماتا ہے، برکتوں کا نزول فرماتا ہے، اور بس اب صرف اور صرف یہ کرنا ہے کہ انسان کو اس لائق بنانا ہے کہ اللہ عز و جل کی رحمت اس کے شامل حال ہو جائے۔ باقی تو اس رات میں برکتیں ہی برکتیں ہیں، رحمتیں ہی رحمتیں ہیں، نعمتیں ہی نعمتیں ہیں، تمام نقمتوں کا باب بند کر دیا جاتا ہے، وہ دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، بس انسان اپنے آپ کو اس لائق بنا لے کہ اس رات کی برکتوں سے استفادہ کر سکے، اس رات کی رحمتوں کو حاصل کر سکے، اس رات سے فائدہ اٹھا سکے۔ لہذا ضروری ہے کہ انسان اپنے آپ کو اس لائق بنائے تاکہ اس رات کی برکتیں اس کو نصیب ہو سکیں، میسر ہو سکیں۔ اس کے بعد آگے فرماتے ہیں استاد آیت اللہ رضوان مکارم شیرازی حفظہ اللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں آیا ہے کہ خدا کے کچھ فرشتے آپ کے پاس آئے اور انہیں بیٹے کے تولد کی بشارت دی۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام کو فرشتہ گان الہی نے، یعنی اللہ کے فرشتوں نے، اللہ کے فرشتے نے کیا بشارت دی کہ کچھ فرشتے آپ کے پاس آئے اور انہیں، جناب ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور جناب ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے کے تولد کی بشارت دی کہ آپ کیا بیٹا ہونے والا ہے، اور ان پر سلام کیا۔ اس سورہ ہود کی آیت ہے یہاں پر، آیت نمبر 69، اور ان پر سلام کیا۔ کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو جو لذت ان فرشتوں کے سلام میں آئی، جو ان کو مزہ آیا، جو انہیں لطف آیا، ساری دنیا کی لذتیں، مزے، ذائقے بھی اس کے برابر نہیں تھی۔ یعنی جو جناب ابراہیم علیہ السلام کو اس سلام میں مزہ آیا جو فرشتوں نے ان پر کیا تھا، تو ایسا مزہ دنیا کی کسی چیز میں، ساری دنیا کی لذتوں میں بھی وہ مزہ نہیں تھا، وہ نہیں ہو سکتا، ساری دنیا کی لذتیں بھی اس کے برابر نہیں تھی۔ اب غور کرنا چاہیے، لکھتے ہیں استاد کرم شاہ فضل اللہ، اب غور کرنا چاہیے کہ جب شب قدر میں فرشتے گروہ در گروہ نازل ہو رہے ہوں اور مومنین کو سلام کر رہے ہوں، تو اس میں کتنی لذت، کتنا لطف اور برکت ہوگی۔ یعنی یہ کمال ہے اس امت کا، یعنی یہ امت کس قدر عظمتوں کی حامل ہے۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام پر فرشتے نازل ہوئے، ان کو بیٹے کے تولد کی بشارت دی اور انہیں سلام کیا، تو سلام کی لذت اس قدر تھی، لکھتے ہیں کہ اس قدر لذت تھی، اس قدر مزہ تھا فرشتوں کے سلام میں کہ ساری دنیا کی لذتیں اور مزے بھی اس کے برابر نہیں تھی۔ تو غور کریں، غور کرنا چاہیے کہ جب شب قدر میں فرشتے گروہ در گروہ، جوخ در جوخ نازل ہو رہے ہوں اور مومنین کو سلام کر رہے ہوں، تو اس میں کتنی لذت، کتنا مزہ، کتنی رحمت اور کتنا لطف ہوگا اور کتنی برکت ہوگی۔ جب ابراہیم علیہ السلام، لکھتے ہیں آگے، جب ابراہیم علیہ السلام کو آتش نمرود میں ڈالا گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب نمرود نے آگ میں ڈالا تو فرشتوں نے آ کر آپ کو سلام کیا اور آگ ان پر گلزار بن گئی، آگ ان پر گلزار ہو گئی، خاموش ہو گئی، آگ گلزار ہو گئی، آگ جائے گلزار ہو گئی، گلزار بن گئی۔ تو کیا شب قدر میں مومنین پر فرشتوں کے سلام کی برکت سے آتش دوزخ برد و سلام نہیں ہوگی؟ سبحان اللہ، یعنی ابراہیم علیہ السلام کو فرشتوں نے سلام کیا تو اس سلام میں اتنی لذت تھی کہ دنیا کی کسی بھی نعمت میں، یا تمام نعمتوں میں وہ لذت نہیں تھی،
اور دنیا کی تمام لذتیں، تمام لذتیں دنیا کی اس کے برابر نہیں تھی. جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو فرشتوں نے آ کر اس وقت پر سلام کیا جب نمرود لعین نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا، تو اللہ کے معصوم فرشتے آئے اور آگ کے فرشتے نے سلام کیا تو آگ آپ پر گلزار بن گئی. تو اب توجہ کا مقام ہے کس قدر یہ باعظمت یہ امت محمدیہ ہے، اور کیا عظمت ہے ان مومنین کی جو اس رات کی برکتوں سے قسم فیض کرتے ہیں، جو اس رات کی برکتوں کو حاصل کرتے ہیں، جو اس رات کی نعمتوں اور رحمتوں کو حاصل کرتے ہیں. تب دیکھیے آج ابراہیم علیہ السلام پر گلزار ہو گئی. تو کیا شب قدر میں مومنین پر فرشتوں کے سلام کی برکت سے آتش دوزخ جہنم کی آگ ٹھنڈی برد ٹھنڈی اور سلام نہیں ہوگی؟ ہاں، وہ آگے لکھتے ہیں، ہاں یہ امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کی نشانی ہے کہ وہاں تو خلیل پر نازل ہوتے ہیں، یعنی وہاں خلیل پر نازل ہوتے ہیں، اور یہاں اسلام کی اس امت پر، یعنی خلیل علیہ السلام کا مرتبہ کس قدر بلند ہے، فرشتے ان پر نازل ہوتے ہیں سلام کے ساتھ، اور اس امت محمدیہ پر بھی جو اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے، اس امت پر بھی یہ فرشتے نازل ہوتے ہیں سلام کرتے ہیں مومنین کو، مومنین پر سلام کے ساتھ نازل ہوتے ہیں. تو کس قدر عظمت ہے اس امت کی، کس قدر عظیم ہے یہ امت. تو لہٰذا اب ہم مومنین کی، اب مومنین کی ذمہ داری ہے، اب مومنین کو چاہیے کہ اس رات کی برکتوں سے فائدہ اٹھائیں، اس رات کی برکتوں کو حاصل کریں، اس رات کی عظمتوں کو حاصل کریں. اس رات میں جو اللہ عز و جل نے رحمتوں کا، جو اللہ عز و جل رحمتوں کا نزول فرماتا ہے، ان رحمتوں کو حاصل کریں اور اپنے آپ کو اس لائق بنائیں کہ اس رات کی برکتوں کو حاصل کر سکیں، اپنے آپ کو اس لائق بنائیں کہ اللہ عز و جل کی رحمتیں ہمارے شامل حال ہو سکیں. خوش قسمت ہیں وہ افراد جو شب قدر کی اس عظیم، جو اس عظیم شب سے، یعنی شب قدر سے استفادہ کرتے ہیں اور اللہ کی رحمتوں کو اس رات میں حاصل کرتے ہیں اور اللہ کی نازل کی برکتوں کو حاصل کرتے ہیں. لہذا پروردگار ہم سے دعا ہے، پروردگار ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس رات کی برکتوں کو حاصل کر سکیں، ہم اس رات کی رحمتوں کو حاصل کر سکیں اور ہم اس لائق ہو سکیں کہ رحمت پروردگار ہمارے شامل حال ہو سکے. الحمدللہ رب العالمین. پروردگار سے دعا ہے ہماری اس مختصر سی بات کو قبول فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.